أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به، انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدقون. اور کافرین سے فرما دیجیے کہ کیا تم نے کبھی اس بات پہ غور کیا کہ اگر اللہ تمہارے کانوں کی سماعت اور تمہارے آنکھوں کی بصارت چھین لے اور تمہارے دلوں پہ مہر لگا دے تو اللہ کے سوا کون ہے جو یہ نعمتیں تمہیں پھر سے عطا کرے؟ اور کرو ہم کس طرح اپنی آیات کو تمہارے سامنے بیان کرتے ہیں پھر بھی یہ لوگ اعراض کرتے چلے جا رہے ہیں. اس آیت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے کفار سے سوال کر رہے ہیں اور توحید ثابت کر رہے ہیں. چونکہ یہ سورہ سورہ انعام، اسے توحید کی سورہ بھی کہا جاتا ہے. ہر دوسری تیسری آیت میں اللہ نے توحید کا مضمون بیان کیا. چنانچہ اللہ سوال کر رہے ہیں ان لوگوں سے جو اللہ کو نہیں مانتے کہ اگر اللہ تمہارے کانوں کی سننے کی طاقت ختم کر دے، آنکھوں سے دیکھنے کی صلاحیت اللہ اگر چھین لے اور تمہارے دلوں پہ بھی مہر لگا دے، غور و فکر کی صلاحیت ختم کر دے، تو ہے کوئی اس پوری کائنات میں جو یہ ساری نعمتیں تمہیں واپس دے سکتا ہے؟ یقیناً کوئی نہیں. تو پھر اس اللہ کی طرف کیوں نہیں آتے؟ کیوں اعراض کرتے ہو اور کیوں غیر اللہ کی طرف جا کر ان کی عبادتیں کر کے جہنم کے مستحق کرتے ہوئے؟ اللہ ہم سب کو اللہ ہی کی عبادت زندگی بھر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے.